بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم محترم ناظرین ڈاکٹر جاسمین تاریخ کی طرف سے خوش شام دید آپ دیکھ رہے ہیں نولی چراغ الحمدللہ رب العالمین سب تعریفیں اللہ کے لئے ہیں جو تمام جہان والوں کا پالنے والا ہے عیا کا نا بدو ثیا کا نستعین ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں آج ہم بات کریں گے ایک عظیم بادشاہ نبی اور اللہ کے خاص بندے کی جنہیں نہ صرف انسانوں بلکہ جنات پرندوں اور ہوا پر بھی اختیار حاصل تھا جی ہاں ہم بات کر رہے ہیں حضرت سلیمان علیہ السلام کی پہلا حصہ پیدائش اور نبوت چیپٹر نمبر ٹونٹی سیون سورت نمل آیت نمبر سولہ ترجمہ کند علمان اور سلیمان دعوت کا جانشین ہوا اور کہا اے لوگوں ہمیں پرندوں کی بولی سکھائی گئی اور ہر چیز میں سے ہم کو عطا ہوا بے شک یہی ظاہر فضل ہے تفسیر سیرات الجنا وارثہ سلیمان داؤد اور سلیمان دعوت کے جانشین بنے یہاں آیت میں نبوت علم اور ملک میں جانشینی مراد ہے مال کی وراثت مراد نہیں وا اور فرمایا یعنی حضرت سلیمان علیہ السلام نے لوگوں سے فرمایا اے لوگوں ہمیں پرندوں کی بولی سکھائی گئی ہے اور دنیا و آخرت کی بکثرت نامتیں ہمیں عطا کی گئی ہیں بے شک یہی اللہ تعالیٰ کا کھلا فضل ہے حضرت سلیمان علیہ السلاۃُ السلام پر اللہ تعالیٰ کی نعمتیں مروی ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلاۃُ السلام کو اللہ تعالیٰ نے زمین کے مشرقوں اور مغربوں کو اور مغربوں کی مملکت عطا فرمائی چالیس سال آپ علیہ السلام والسلام اس کے مالک رہے پھر آپ علیہ السلام والسلام کی حکومت تھی اور ہر ایک شائع کی زبان آپ علیہ السلام والسلام کو عطا فرمائی اور آپ علیہ السلام والسلام کے زمانے میں عجیب و غریب سنتیں اجاد ہوئیں یہ وراثت مال کی نہیں بلکہ نبوت علم اور بادشاہت کی ہے دوسرا حصہ حضرت سلیمان علیہ السلام والسلام کے موجزات اور فضائل ہوا کا تابع تابع ہونا چیپٹر تھرٹی ایٹ سورہ سات آئی تھرٹی سکس ترجمہ تو ہم نے ہوا اس کے بس میں کر دی کہ اس کے حکم سے نرم نرم چلتی جہاں وہ چاہتا اور دیو بس میں کر دیے ہر ممار اور غوطہ خور اور دوسرے اور بیڑیوں میں جکڑے ہوئے تفسیر سراد الجنہ فسخارانا لاہور تو ہم نے ہوا اس کے قابو میں کر دی اس آیت اور اس کے بعد والی دعایات کا خلاصہ یہ ہے کہ جب حضرت سلیمان علیہ السلام والسلام نے دعا مانگی تو اللہ تعالیٰ نے ہوا آپ علیہ السلام والسلام کے قابو میں کرتی وہ آپ علیہ السلام والسلام کے حکم سے جہاں آپ علیہ کے وہ علیہ السلام کے حکم سے اور جہاں آپ چاہ طرح فرما بردارانہ طریقے پر نرم نرم چلتی اور ہر ممار اور غوتہ خور جین آپ علیہ السلام کے تابع کر دیا ممار آپ علیہ السلام کے حکم سے اور آپ علیہ السلام والسلام کی مرضی کے مطابق عجیب و غریب عمارتیں تعمیر کرتے اور غوطہ خور آپ السلام کے لیے سمندر سے موتی نکال لاتے دنیا میں سب سے پہلے سمندر سے موتی نکلوانے والے آپ للیہ سلاطلام ہی ہیں اور سر کے شیطان بھی آپ لِلیہطلام کے لیے مسخر کر دیے گئے جنہیں آپ علیہ السلاطلام ادب سکھاتے اور فساد سے روکنے کے لیے بیڑیوں اور زنجیروں میں جکڑوا کر قید کر دیتے جنات پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تصرف یاد رہے کہ جنات پر نبی حضور سیدن المرسلین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو بھی تصرف حاصل تھا جیسا کہ حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا گزشتہ رات ایک بڑا خبیص جن آ کر مجھے چھیڑنے لگا تاکہ وہ میری نماز کو من کروا دے بس اللہ تعالیٰ نے مجھے اس پر قادر کر دیا چنانچہ میں نے ارادہ کیا کہ اسے مسجد کے ستونوں میں سے ایک ستون کے ساتھ باندھوں تاکہ صبح کے وقت تم سب اسے دیکھتے پھر مجھے اپنے بھائی حضرت سلیمان علیہ السلام کی دعا یاد آگئی اے, اے میرے رب مجھے ایسی سلطنت عطا فرما جو میرے بعد کسی کے لائک نہ ہو تو میں نے اسے زلیل و خوار کر کے لٹا دیا اور ہوا بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زیر تصرف تھی کیونکہ آپ علیہ السلام والسلام تمام مخلوق کے رسول ہیں اور اس میں ہوا بھی داخل ہے البتہ حضرت علّّمان علیہ السلام کے تصرفات کا ظہور زیادہ ہوا چیپٹر ٹونٹی ون سورہ انبیاء آیت نمبر ایٹی ون ترجمہ اور سلیمان کے لیے تیز ہوا مسخر کر دی کہ اس کے حکم سے چلتی اس زمین کی طرف جس میں ہم نے برکت رکھی اور ہم کو ہر چیز معلوم ہے تفسیر سیرات الجنہ اور سلیمان کے لیے اور تیز ہوا کو سلیمان کے لیے تابع کا بنا دیا اس سے پہلے وہ انعامات ذکر کیے گئے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے حضرت دعوت علیہ السلام پر فرمائے تھے اور آپ یہاں سے وہ انعامات بیان کیے جا رہے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلاۃوں پر فرمائے چنانچہ اشاد فرمایا کہ ہم نے تیز ہوا کو حضرت سلیمان علیہ السلاۃ السلام کے تابع بنا دیا اور یہ ہوا حضرت سلیمان علیہ السّلاۃ السلام کے حکم سے شام کی حضرت سلیمان علیہ اللاۃ والسلام کے حکم سے شام کی اس زمین کی طرف چلتی تھی جس میں ہم نے نہروں درختوں اور پھلوں کی کثرت سے برکت رکھ کی تھی اور ہم ہر چیز کو جاننے والے ہیں اور سلیمان کے بس میں ہوا کر دی کہ اس کی صبح کی منزل ایک مہینہ کی راہ اور شام کی منزل ایک مہینے کی راہ اور ہم نے اس کے لیے پگلے ہوئے تانبے کا چشمہ بہایا اور جنوں میں سے وہ جو اس کے لیے آگے کام کرتے اور اس کے رب کے حکم سے اور جو ان میں ہمارے حکم سے پھرے ہم اسے بھڑکتی آگ کا عذاب چکھائیں گے چیپٹر تھرٹی فور صورت صبا آئٹ نمبر 12 اس آیت کی تفسیر سرات الجنہ اور ہوا کو سلیمان کے قابو میں دے دیا یہاں سے حضرت سلیمان علیہ السلام یہاں سے حضرت سلیمان علیہ السلاۃ والسلام کے فضائل بیان کیے جا رہی ہیں ارشاد فرمایا کہ ہم نے ہوا کو حضرت سلیمان علیہ الصلاۃ والسلام کے قابو میں دے دیا حضرت سلیمان علیہ الصلاۃ والسلام کا صبح کا چلنا ایک مہینے کی راہ اور شام کا چلنا ایک مہینے کی راہ کے برابر ہوتا تھا چنانچہ آپ علیہ السلام صبح کے وقت دمشق سے روانہ ہوتے تو دوپہر کو کیلو کیلولا استخر میں فرماتے یہ ملک فارس کا ایک شہر ہے اور دمشق سے ایک مہینہ کی راہ پر ہے اور شام کو استخر سے روانہ ہوتے تو رات کو کابل میں آرام فرماتے یہ بھی تیز سوار کے لیے ایک مہینے کا راستہ ہے نوٹ حضرت سلیمان علیہ السلام کی و اصلنا لاوئین الفطر اور ہم نے اس کے لیے پگھلے ہوئے تانبے کا چشمہ بہا دیا مفسرین فرماتے ہیں کہ یہ چشمہ تین دن تک سرزمین یمن میں پانی کی طرح جاری رہا ایک قول یہ ہے کہ وہ چشمہ ہر مہینے میں تین دن جاری رہتا تھا اور ایک قول یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے تانبے کو پگھلا دیا جیسا کہ حضرت دعوت علیہ السلام کے لیے لوہے کو نرم کیا تھا سبحان اللہ وامن الجن اور کچھ جن حضرت عبداللہ بن عباس رسی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جنات کو حضرت سلیمان علیہ السلام کی قابو میں دے دیا اور انہیں حضرت سلیمان علیہ السلام کے احکام کی پیروی کرنے کا حکم دیا اور ان میں سے جو بھی ہمارے حکم سے پھرے ارشاد فرمایا کہ جنات میں سے جو بھی ہمارے حکم سے پھرا اور اس نے حضرت سلیمان علیہ السلام والسلام کی فرما برداری نہ کی تو ہم اسے آگ کا عذاب چکھائیں گے ایک اول یہ جی ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی نافرمانی کرنے والے جنہوں کو آخرت میں بھڑکتی آگ بھڑکتی آگ چکھایا جائے گا اور ایک اول یہ جی ہے کہ یہ عذاب دنیا میں ہی چکھایا گیا اور یہ اس طرح ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے جنات پر ایک ایسا فرشتہ مقرر فرما دیا جس کے ہاتھ میں آگ کا کوڑا ہوا جس کے ہاتھ میں آگ کا کوڑا ہوتا تھا اور جو جن حضرت سلیمان علیہ السلام حضرت سلیمان علیہ السلام والسلام کے اطاعت سے روح گردانی کرتا تو وہ فرشتہ آگ کے کوڑے سے اس جن کو ایسی ضربے مارتا کہ وہ اسے جلا کر رکھ جلا کر رکھ دیتے حضرت سلیمان اللہ علیہ السلام والسلام کی بادشاہی اور آجزی اس سے معلوم ہوا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام والسلام کی سلطنت سلطنت عام تھی اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو انسانوں اور جنوں کے ساتھ ساتھ ہوا پر بھی حکومت عطا کی تھی اتنی عظیم و شان سلطنت کے مالک ہونے کے باوجود آ فخر تکبر سے انتہائی دور اور آجزی اور انکساری کے عظیم پیکر کرتے ماشاءاللہ چنانچہ ایک روایت میں ہے حضرت سلیمان علیہ السلام اسلام اپنے ہمراہیوں کے درمیان یوں جا رہے تھے کہ پرندوں نے آپ پر سایہ کر رکھا تھا اور جنوں انسان آپ کی دائیں بائیں جانب تھے آپ علیہ السلام والسلام بنی اسرائیل کے ایک عبادت گزار کے پاس سے گزرے تو اس نے کہا اللہ عزوجل کی قسم اے حضرت دعوت علیہ السلام والسلام کے بیٹے آپ کو اللہ تعالیٰ نے بہت بڑی بادشاہی عطا فرمائی ہے سبحان اللہ حضرت سلیمان علیہ السلام والسلام نے یہ بات سن کر فرمایا مومن کے نام اعمال میں ایک تصویر اس سے بہتر ہے جو حضرت دعوت علیہ السلام والسلام کے بیٹے کو دیا گیا کیونکہ جو کچھ اسے دیا گیا وہ چلا جائے گا جبکہ تسبیح باقی رہے گی ریفرنس آہشۂ علوم الدین اور ایک روایت میں ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام والسلام ایک دن پرندوں انسانوں جنوں اور حیوانات سے فرمایا نکلو پس آپ دو لاکھ انسانوں اور دو لاکھ جنوں میں نکلے آپ علیہ السلام کو اٹھایا گیا حتیٰ کہ آپ نے آسمانوں میں فرشتوں کی تسبیح کی آواز سنی پھر نیچے لایا گیا حتیٰ کہ آپ کے پاؤں بارے سمندر کو چھونے لگے آپ علیہ السلام نے ایک آواز سنی کہ اگر تمہارے آقا حضرت سلیمان علیہ السلام کے دل میں ایک ذرے کے براب بھی تکبر ہوتا تو انہیں جس قدر بلند کیا گیا ہے اس سے بھی زیادہ نیچے دھنسا دیا جاتا شرک نہیں اس آیت سے یہ بات نہیں معلوم ہوئی کہ یہ کہنا شرک نہیں کہ فلان کے حکم سے یہ کام ہوتا ہے جیسے یہاں اللہ عز نے فرمایا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے حکم سے ہوا چلتی تھی چپٹر ٹونٹی سیون سورت نمبر آیت سیونٹین ترجمہ کن سلیمان اور جمع کیے گئے سلیمان کے لیے اس کے لشکر جنوں اور آدمیوں اور پرندوں سے تو وہ روکے جاتے تھے تفسیر سرات الجنہ اور سلیمان کے لیے اس کے اس کے لشکر جمع کر دیے گئے اس آیت کا مفہوم یہ ہے کہ حضرت سلیمہ علیہ السلام کے لیے مختلف مقامات سے جنوں انسانوں اور پرندوں کے لشکر کو جمع کر دیا گیا اور اس لشکر کی تعداد اتنی زیادہ تھی کہ ان کا انتظام کرنے کے لیے اگلوں کو آگے بڑھنے سے روکا جاتا تھا کہ سب جمع ہو جائے اس کے بعد انہیں چلایا جاتا تھا دوسرا مفہوم یہ ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے جنوں اور انسانوں اور پرندوں اور اس کے لشکر جمع کر دیے گئے تو وہ پہلے ایک جگہ ترتیب سے روکے جاتے تھے مروی ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکر کی جگہ ایک سو فرسخ یعنی تین سو میل میں تھی پچیس فرسخ یعنی پچہتر میل جنوں کے لیے پچیس فرسخ انسانوں کے لیے پچیس فرسخ پرندوں کے لیے اور پچیس فرصت فہشی جانوروں کے لیے تھی فیس معنیٰ کی چھاؤنیوں کا سسٹم دے کر یہ بات کوئی باعید نہیں لگتے موجزہ نمبر تین جنات کا تابع ہونا سورج سبا چیپٹر تھرٹی فور سورج سبا آئی تھرٹین ترجمہ کندل المان اس کے لیے بناتے جو وہ چاہتا اونچے اونچے محل اور تصویریں اور بڑے حوضوں کے برابر لگن اور لنگر دار دے اے داؤد والو شکر کرو اور میرے بندوں میں کم ہیں شکر والے تفسیر سرات الجنہ یاما لونا ما یہ شع و جنات و جناطان کے لیے ہر وہ چیز بناتے تھے جو وہ چاہتا تھا اس آیت میں بیان ہوا ہے کہ جنات حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے ہر وہ چیز بناتے تھے جو وہ جانتے تھے ان میں سے چند چیزیں شیئر ہیں نمبر ایک اونچے اونچے محل عالی شان عالی شان عمارتیں مسجدیں اور انہی میں بیت المقدس بھی تھی سبحان اللہ نمبر دو تانبے بلور اور پتھر وغیرہ سے درندوں اور پندوں وغیرہ کی تصویریں یاد رہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی شریعت میں تصویر بنانا حرام نہ تھا نمبر تین بڑے بڑے حوزوں کے برابر کھانے کے پیالے یہ پیالے اتنے بڑے ہوتے تھے کہ ایک پیالے میں ایک ہزار آدمی کھانا کھاتے تھے سبحان اللہ نمبر چار ایک ہی جگہ جمی ہوئی دیگیں یہ دیگیں اپنے پائیوں پر قائم تھیں اور بہت بڑی تھیں حتیٰ کہ اپنی جگہ سے ہٹائی نہیں جا سکتے تھیں سبحان اللہ لوگ سیڑھیاں لگا کر ان پر چڑھتے تھے اور, یم... اور یہ یمن میں تھیں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے فرمایا اے داؤد کی آل تم اللہ تعالیٰ کی عطاعت کر کے ان نامتوں کا شکر ادا کرو جو اس نے تمہیں عطا فرمائی ہیں اور میرے بندوں میں شکر کرنے والے کم ہیں شکر الحمدللہ رب العالمین شکر الحمدللہ رب العالمین شکر الحمدللہ رب العالمین اللہ عز و جل ہم سب کو شکر کرنے کی عطا فرمائے اور شکر کرنا اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے آیت ای معلوم آلہ داعود شکرہ سے حاصل ہونے والی معلومات اس آیت سے تین باتیں معلوم ہوئیں شکر بڑی عبادت ہے جو گزشتہ انبیاء کرام علیہ السلاۃ السلام کے دن میں بھی جاری تھی نمبر دو جس قدر رب تعالیٰ کے نامتیں بندے پر زیادہ ہوں اس قدر شکر زیادہ کرنا چاہیے شکر الحمدللہ نمبر تین نیک بندے گرچہ تھوڑے ہوں یہ برے بندوں سے افضل ہیں سبحان اللہ خباب کتنے ہی زیادہ چیپٹر ٹونٹی ون سورت انبیاء آیت ایٹی ٹو ومین شی طوان میں یا, یا او لہو اور شیطانوں میں سے وہ جو اس کے لیے غوطہ لگاتے اور اس کے سوا اور کام کرتے اور ہم انہیں روکے ہوئے تھے تفسیر سیرات الجنہ وامین شی طوان یا او سونا لاہو اور کچھ جنات جو اور کچھ اور کچھ جنات کو جو اس کے لیے غوطہ لگائے یہاں حضرت سلیمان علیہ السلام پر کیا جانا والا دوسرا نام بیان کیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کچھ جنات کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے تابع کر دیا جو ان کے لیے غوطے لگاتے اور دریا کی گہرائی میں داخل ہو کر سمندر کی تیز میں سمندر کی تیز سے آپ کے لیے جواہرات نکال کر لاتے سبحان اللہ اور وہ اس کے علاوہ دوسرے کام جیسے عجیب و غریب تیار کرنا عمارتیں تیار کرنا محل تیار کرنا برتن بنانا شیشے کی چیزیں بنانا صابن وغیرہ اور ہم ان جنات کو روکے ہوئے تھے تاکہ وہ آپ لطلاط اسلام کے حکم سے باہر نہ ہو اور سرکشی و فساد نہ کریں یاد رہے کہ یہاں آیت میں جنات سے کافر جنات مراد ہیں مسلمان جنات مراد نہیں اس کی ایک دلیل یہ ہے کہ یہاں شیاطین کا لفظ مذکور ہے اور یہ لفظ کافر جنات کے لیے استعمال ہوتا ہے دوسری دلیل یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہم ان جنات کو روکے ہوئے تھے تاکہ وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے حکم کی خلاف ورزی اور فساد نہ کریں یہ بات کفار کی حالت کے مطابق ہے تفسیر کبیر کبیر الانبیاء تحت العیہ اللہ تعالیٰ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان علامہ اسماعیل حقی رحمت اللہ علیہ نے اپنی مشہور تفسیر روح البیان میں اس کی مقا... اس مقام پر بہت پیارا کلام نقل فرمایا ہے اس کا خلاصہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت داود علیہ والسلام کے لیے پہاڑوں پرندوں لوہے اور پتھروں کو مسخر کیا حضرت سلیمان علیہ السلام والسلام کے لیے ہوا جن شیاطین حیوانات پرندے معدنیات نباتات اور سورج کو مسخر کیا جبکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ہر چیز کو مسخر کر دیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے زمین کو لپیٹ دیا گیا حتیٰ کہ آپ نے اس کے مشرق و مغرب کو دیکھ لیا سبحان اللہ آپ کی خاطر پوری زمین کو مسجد اور پاکی حاصل کرنے کا ذریعہ بنا دیا گیا سبحان اللہ زمین کے خزانوں کی چابیاں آپ کو عطا آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کر دی سبحان اللہ آپ علیہ السلۃ السلام کی مبارک منوں سے پانی کے چشمے جاری ہوئے سبحان اللہ درخت رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام بھید دے درخت آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اشارہ پاتے ہی اپنی جگہ سے اکھڑ کر آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں ادب سے حاضر ہو جاتے اور آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اشارہ پا کر اور آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اشارہ پا کر اپنی جگہ واپس لوٹ جاتے جانور آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کلام کرتے اور آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی گواہی دیتے آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک انگلی کے اشارے سے چاند دو ٹکڑے ہو گیا ڈوبا ہوا سورج آپ علیہ صلاۃ علیہ و کا اشارہ پا کر پلٹ آیا براغ کو آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مسخر کر دیا گیا ساتوں آسمانوں جنت اور عرش و کرسی کو آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے عبور کیا حتیٰ کے دو ہاتھ یا اس سے بھی کم فاصلے کے مقام پر فائز ہوئے الغرض کائنات میں جتنی مخلوقات موجود ہیں سب کو اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مسخر کر دیا یہ محمد سے وفات ہونے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوہ و قلم تیرے ہیں سبحان اللہ اور جب حضرت سلیمان علیہ السلام کا تخت نکلتا تھا اور ہوا پر چلتا تھا تو تمام پرندے ہوا کے جون کے جون ان کے تخت پر آ کر پروں کا سایہ کرتے اور فوج انسانوں کی داہنی طرف اور بائیں طرف ہوتی تھی اور تمام بہوش طیور چپراس پسو پیش گردا گرد ہلکا باندھ کر ان کے ہمراہ چلتے تھے چنانچہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اور اکٹھے کیے گئے واسطے سلیمان کے لشکر جینوں اور انسانوں کے اور جانوروں سے پس وہ مسل مثل کھڑے کے جاتے ہیں حضرت سلیمان علیہ السلام نے جنہوں کو حکم دیا کہ زمین کے دفینے سے موتی جواہرات دریا و خشکی سلا کر جمع کرو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ترجمہ اور تابع کیے سلیمان کی شیطان ہر ایک عمارت بنانے والے اور غوطہ لگانے والے کہتے ہیں کہ ساری دنیا میں جہاں معلوم کرتے ہیں کہ کوئی جن ستاتا ہے آدمیوں کو حضرت سلیمان علیہ السلام اس کو قید کر کے یا بند کر کے دریا میں ڈال دیتے یا پھر اس کو زمین میں دفن کر دیتے تھے بات وارغ کے حوالے سے معلوم ہوتا ہے کہ بعض جن تو اب تک قید میں ہیں۔ ایک ہزار کرسی سونے کی لگائی گئی تھیں اس پر آدمی بیٹھتے تھے اور ان کے پیچھے جنوں انسانوں میں سے غلام کھڑے کیے گئے تھے حضرت سلیمان علیہ السلام تاج شاہی سر پر رکھ کر جب تخت پر پاؤں رکھتے تو ان کی ہاں تخت اس وقت حرکت میں آ جاتا تھا طوطی اور تاؤس بھی حکم خدا اپنے اپنے پروں کو پھلا دیتے پھر اس سے مشک وغیرہ نکلتی تھی اور حضرت سلیمان علیہ السلام اس تخت پر بیٹھ کر توریت کی تلاوت کرتے اور پھر خدا کی مخلوق پر حکمرانی کرتے تھے اور ہر ایک کی بولی کو اچھی طرح سے سمجھتے تھے حضرت سلیمان علیہ السلام نے حکم فرمایا کہ تخت کو ہاتھی کے دانت سے تیار کیا جائے جس میں موتی یا کوت اور زمرد لگے ہوں اس تخت کے چاروں طرف میں چار کھجور کے درخت لگائے جائیں جن کی ٹہنیاں سرخ قیمتی پتھر اور سب زمرد کی بنی ہوں ان میں سے دو درختوں پر سونے کے موروں کی تصویریں بنائی جائیں اور باقی دو پر سونے کے دو گد بنائے جائیں جو ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہوں چنانچہ ایسا ہی کیا گیا اور دو سونے کے شیر آپ حضرت سلیمان علیہ السلام کے تخت کے دونوں طرف رکھے گئے جن کے سروں پر سبز زمورت کے ستون کھڑے کر دیے گئے اور کھجور کے درختوں پر سونے کی بنی ہوئی انگور کی بیل لٹکائے گئے جس کے خوشہ یاقوت کے تھے اور جس نے تخت کو اپنے سایہ میں لے لیا تھا حضرت سلیمان علیہ السلام جب تخت پر بیٹھنے کے لیے پہلی سیڑھی پر قدم رکھتے تو قدم رکھتے ہی کرسی چکی کی طرح گھومنے لگتی اور پرندے اپنے پروں کو پھلا کر سایہ کرتے شیر اپنے ہاتھوں کو پھلا کر اپنی دم کو زمین پر رکھتے تھے جب حضرت سلیمان علیہ السلام کرسی پر جلوہ افروز ہو جاتے تو سونے کی دو گدھ جو خجور کے درخت پر بنائے گئے تھے آپ کے تاج کو اٹھا کر آپ حضرت سلیمان علیہ السلام کے سر پر رکھ دیتے تھے دی. اور پھر کرسی گھومنے لگتی اس کے ساتھ گدھ مور اور شیر بھی گھومنے لگتے پھر آپ تو رات کی تلاوت کرتے اور اس کے بعد لوگوں کے درمیان فیصلہ کرتے ہیں پھر لوگ اپنا اپنا مقدمہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے سامنے پیش کرتے سلیمان علیہ السلام گواہوں کو بلواتے جس وقت گواہ آتے تو کرسی چکی کی طرح گھومتی اور شیر اپنے ہاتھوں کو پھیلاتے اور دم کو زمین پر مارتے اور مور و گیت اپنے پروں کو پھیلانے لگتے اس ماحول کی وجہ سے وہ گواہ خوف زدہ ہوتا اور سچ بول دیتا تھا جب حضرت سلیمان علیہ السلام کا انتقال ہوا تو بعد میں بہت سے بادشاہوں نے اس پر بیٹھنا چاہا لیکن بیٹھ نہ سکے پھر یہ کرسی غائب ہو گئے اور کوئی نہ جان سکا کہاں گئی حوالہ حیات الحیوان اور تاجی شاہی جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے سر پر رکھتے تو تمام پرندے ہوا کے تحت ہوا کے تخت کے اوپر مولک ہو کر ان پر سایا کرتے تھے اور جنہوں کو حکم فرماتے کہ وہ اپنی بسات کے مطابق فرش سر بفت کا بچھاوے اور اس کے کنارے کنارے نہری جا رہی تھیں اور تخت گاہ کے مکان میں کئی محرابیں تھیں اور سب عابد اس میں عبادت کیا کرتے تھے اور ابر کو حکم کرتے ہیں کہ اپنی پانی بھر بھر کر دے جائیں اور ان کے باورچی خانے میں ہر روز کافی تعداد میں کھانا پکایا جاتا تھا باوجود اس کے حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے باورچی خانے سے کچھ نہیں کھاتے تھے بلکہ وہ اپنا کھانا تمام کا تمام لوگوں کو تقسیم کر دیا جاتا تھا اور خود حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے ہاتھ سے زمبیل سیتے اور پھر اس کو بیچتے تھے پھر اپنے ہاتھوں سے جو کو پیس کر آٹا بناتے اور پھر اس کی روٹی پکاتے اور ہر شام کو بیت المقدس میں جا کر مسلمان روزہ دار اور درویش غریب کو ساتھ لے کر کھاتے تھے اور خدا کا شکر ادا کرتے تھے اور ہر وقت خدا وندے کو سے مناجات کرتے رہتے تھے اور کہتے تھے کہ یا الہی میں درویشوں کے ساتھ بھی شامل ہوں اور بادشاہوں کے ساتھ بھی بادشاہ ہوں اور پیغمبروں میں بھی ایک پیغمبر ہوں اے میرے مالک میں تیری نعمتوں کا کہاں تک شکر ادا کروں اس کی ادائیگی کی مجھ میں طاقت نہیں سبحان اللہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور سبسکرائب کریں اور انشاءاللہ اللہ حضرت سلیمان علیہ السلام سے ریلیٹڈ چند ویڈیوز اور جو اور ہیں جو میں آپ لوگوں سے ضرور شیئر کروں گی جس میں ضیافت جس میں حضرت سلیمان علیہ السلام نے مخلوقات کو کھانے دا... کی دعوت دی اور پھر ایک اور ویڈیو پر جس پر انشاءاللہ میں ویڈیو تیار کر رہی ہوں حضرت سلیمان علیہ السلام کی ملاقات چونٹیوں کے بادشاہ کے ساتھ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک سبسکرائب اور شیئر کریں اور جو چیز آپ کو پسند آئی ہو کومنٹ میں ضرور شیئر کریں اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ علم کا یہ چراغ مزید دلوں تک پہنچے ہمارے چینل نولی چراغ کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو کی اطلاع بر وقت ملے تب تک کے لیے مجھے یعنی ڈاکٹر یاسمین تاری کو اجازت دیجئے یاد رکھئے جہاں سائنس روحانیت سے ملتی ہے اور علم دلوں کو روشن کرتا ہے اللہ ہم سب کا حامی عناصر اللہ حافظ